आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो मुसहफ़ अली अलैहिस्सलाम पर है। मुसहफ़ किसे कहते हैं और ये क्या होता है? ये मुसहफ़ क्या है और इसमें क्या था? ये मुसहफ़ अब कहाँ है और किसके पास है? क्या अहले तशय्यो का कोई और कुरान है? और क्या अहले तशय्यो तहरीफ कुरान के कायल हैं? इन सब सवालात के जवाब मिलेंगे आपको हमारी आज की वीडियो में। नाजरीन, अरबी में मुसहफ़ या सहीफ़ा के लफ्ज़ी मानी फैली हुई चीज़ या लिखा हुआ कागज़, किताब का वर्क या किताब और रिसाले के हैं। इस लफ्ज़ का ज़्यादातर इस्तेमाल उस इल्हामी किताब के लिए होता है जो अल्लाह ताला की तरफ से किसी रसूल पर उतारी गई हो। कुरान मजीद में लफ्ज़ मुसहफ़ का इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि इसकी जमा सुहफ़ का जिक्र 8 दफ़ा किया गया है। आम तौर पर कुरान को मुसहफ़ कहा जाता है, लेकिन यहाँ ये याद रहे कि कुरान खुद तो एक मुसहफ़ है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि हर मुसहफ़ कुरान ही हो। नाज़रीन, अल्लामा मुत्तकी हिंदी अपनी किताब कंजुल अमाल की हदीस नंबर 4792 में नकल करते हैं कि पैगंबर अकरम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो मुसहफ़ जो आ हज़रत के घर में मुख्तलिफ चीज़ों पर लिखा हुआ था उसको एक किताब में जमा कर लें। शेख सुद्दूक ने अपनी किताब एतकादात में बयान किया है कि बाज़ लोगों का ख्याल है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने मुसहफ़ को 6 महीने की मुद्दत में जमा किया, लेकिन बाज़ रिवायतों के मुताबिक इमाम अली अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा की रहलत के बाद कुरान को 3 दिनों में जमा कर लिया था। 3 दिन वाले कौल पर गौर करने से ये मालूम होता है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम कुरान की आयात को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ही लिख चुके थे और आ हज़रत की वफ़ात के बाद रसूल खुदा के हुक्म के मुताबिक उसको मुरत्तब व मुनज़्ज़म किया, जो 3 शब रोज़ में ख़त्म हुआ। नाजरीन, इब्ने अबिल हदीद ने शरह नहजुल बलागा की जिल्द 1 सफ़ा 27 पर बयान किया है कि सभी लोगों का इस बात पर इत्तफाक है कि सिर्फ हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा के ज़माने में कुरान को हिफ्ज़ किया और वो अव्वलीन शख्स थे कि जिन्होंने कुरान को एक किताब की सूरत में जमा किया। किताब काफ़ी जिल्द नंबर 1 सफ़ा 178 और कंजुल आमाल जिल्द नंबर 2 सफ़ा 373 पर दर्ज है कि इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो भी इस बात का दावा करे कि जिस तरह कुरान नाजिल हुआ है उसने उसकी उसी तरह से जमा आवरी की है कि जिस तरह से हज़रत अली अलैहिस्सलाम और उनके बाद आने वाले इमामों ने कुरान को जमा और हिफ्ज़ किया है, वो झूठा है, क्योंकि किसी भी शख्स ने उसे उस तरह से जमा और हिफ्ज़ नहीं किया। किताब कमालुद्दीन जिल्द नंबर 1 सफ़ा 284 में बयान किया गया है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोई आयत रसूल खुदा पर नाजिल नहीं हुई मगर ये कि हुजूर ने मुझे उसके रुमूज़ और किरात सिखाई और मैंने भी उसको अपने हाथ से लिखा, और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की तफसीर और नासिख व मनसूख की भी तालीम मुझे दी। अल्लामा सयूती ने इत्तकान की जिल्द नंबर 1 सफ़ा 57 और इब्ने साद ने तबकात की जिल्द नंबर 2 सफ़ा 101 पर मोहम्मद बिन सीरीन के हवाले से अकरमा से नकल किया है कि हज़रत अबू बकर की खिलाफत की इब्तदा में इमाम अली अलैहिस्सलाम ने घर में बैठकर कुरान के जमा करने का काम शुरू किया। इब्ने सीरीन कहते हैं कि मैंने अकरमा से अर्ज़ किया कि क्या हज़रत अली अलैहिस्सलाम से पहले कुरान की तालीफ मौजूद थी? उन्होंने कहा कि अगर जिन्नो इंस जमा हो जाए तब भी वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम के कुरान जैसी तालीफ नहीं कर सकते। नाजरीन, इब्ने हजर अस्कलानी कहते हैं कि हदीस में वारिद हुआ है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा की वफ़ात के बाद कुरान को तरतीब नुज़ूल के साथ जमा किया। तारीख का मुताला करने के बाद मालूम होता है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कुरान की जमा आवरी करने के बाद उसको अपने लिए रख लिया, अलबत्ता इससे कबल लोगों के पास आए और उनको दिखाया, लेकिन उन लोगों ने अली अलैहिस्सलाम के कुरान को नहीं लिया। शेख सुद्दूक अपनी किताब अल एतकादात में इस तरह से नकल करते हैं कि इमाम अली अलैहिस्सलाम कुरान की जमा आवरी करने के बाद उसको लेकर मस्जिद में आए
اور فرمایا یہ تمہارے خدا کی کتاب ہے جیسا کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، اس میں کوئی حرف کم یا زیادہ نہیں ہوا ہے۔ لوگوں نے امام علی علیہ السلام کے جواب میں کہا ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اس جیسی کتاب ہمارے پاس موجود ہے۔ اہل سنت والجماعت کے مصادر سے بھی استفادہ ہوتا ہے کہ امام علی علیہ السلام نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد قرآن کی جمع آوری کی خاطر لوگوں سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ البتہ یہ کام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق تھا۔ صدوق نے الاعتقادات میں ہی بیان کیا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنی ردا کو اس وقت تک اپنے کاندھے پر نہیں رکھوں گا جب تک قرآن کو جمع نہ کر لوں۔ روایات میں آیا ہے کہ ان حضرت نے ردا کو سوائے نماز کے کاندھے پر نہیں رکھا یہاں تک کہ قرآن کو جمع کر لیا۔ ابن کثیر، ابن ابی شیبہ اور ابن سعد نے نقل کیا ہے کہ اس بات پر بہت سی روایتیں دلالت کرتی ہیں کہ پہلا مصحف جو اسلام میں جمع کیا گیا وہ مصحف علی علیہ السلام ہے۔ آئیے ناظرین اب دیکھتے ہیں کہ اس مصحف میں کیا تھا۔ ان احادیث کی روشنی میں جو امام علی علیہ السلام کے مصحف کے بارے میں بیان ہوئی ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی کا مصحف ان خصوصیات و امتیازات کا حامل ہے، جیسا کہ کتاب حقائق حامہ میں صفحہ 160-161 پر درج ہے کہ اس مصحف میں ترتیب نزولی کی بنیاد پر آیات درج کی گئی تھیں۔ منسوخ آیات یعنی وہ احکامات جو بعد میں اللہ نے منسوخ یعنی کینسل کر دیے کو ناسخ پر مقدم رکھا گیا، یعنی منسوخ آیات پہلے لکھی گئیں۔ ناظرین، ناسخ وہ آیات ہیں جنہوں نے منسوخ کے حکم کو نئے حکم سے تبدیل کیا۔ پھر بعض آیات کی تعویل و اسرار اور رموز کو تفصیلاً لکھا گیا۔ بعض آیتوں کی تفصیل سے بیان کی گئی۔ قرآن کے محکمات یعنی واضح احکامات پر مبنی آیات اور متشابہات یعنی جو آیات ایک دوسرے سے ملتی ہیں ان کو تفصیل سے درج کیا گیا۔ آیات قرآن سے ایک حرف کی کمی یا زیادتی نہیں کی گئی۔ اہل حق و باطل کے ناموں کو بیان کیا گیا۔ ناظرین، یہ قرآن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے املا کروایا تھا اور امام علی علیہ السلام نے تحریر کیا تھا۔ مہاجرین، انصار اور ان لوگوں کا جو اسلام کے ہمراہ نہیں تھے اس میں ذکر کیا گیا تھا۔ اس قرآن کے نصوص رسول اکرم کے تحریر کروانے کی وجہ سے نہایت ٹھوس اور ثابت شدہ تھے۔ اس قرآن میں اعراب یعنی زیر زبر پیش اس طرح سے لگائے گئے کہ جس طرح سے رسول خدا قرات کیا کرتے تھے۔ حضرت نے اس مصحف کے حاشیے پر آیات کے نزول کا سبب اور اسی طرح سے نزول کی جگہ، وقت اور پھر سورہ منافقون کے مصداق منافقوں کے نام بھی درج کیے۔ ناظرین، یہ تھیں اس مصحف کی خصوصیات۔ پھر یہ مصحف کہاں گیا اور اب کہاں ہے، تو اس سلسلے میں بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ مصحف امام علی علیہ السلام کے بعد امام حسن علیہ السلام اور پھر امام حسین علیہ السلام کو منتقل ہوا، پھر اسی طرح سے ان کے معصوم فرزندوں کو منتقل ہوتا رہا۔ اسی سلسلے میں کتاب مناہل العرفان جلد اول صفحہ 247 پر روایت بیان ہوئی ہے کہ طلحہ کہتے ہیں میں نے امیر المومنین علیہ السلام سے سوال کیا کہ آپ مجھے خبر دیں اس قرآن کی جو آپ کے پاس ہے، اور وہ آپ کس کے حوالے کریں گے؟ تو حضرت نے فرمایا اس کے حوالے کروں گا جس کو دینے کا رسول خدا نے مجھے حکم دیا ہے، وہ میرا وصی اور میرا بیٹا حسن ہے، اور وہ بھی میرے بیٹے حسین کو دے گا، اور اسی طرح ایک ایک کر کے سب بیٹوں میں حسین کے بیٹے یعنی امام مہدی علیہ السلام تک پہنچے گا۔ ناظرین، تفسیر صافی جلد اول صفحہ 38 اور 39 پر بیان ہوا ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ مصحف امام زمانہ علیہ السلام کے پاس رہے گا، اور جب وہ قیام کریں گے تو اپنے ساتھ علی علیہ السلام کی وہ تحریر لائیں گے۔ ناظرین، آخر پر میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اگر کسی کے ذہن میں یہ تاثر ہے کہ اہل تشیع کا کوئی مختلف قرآن ہے تو یہ بات بالکل بے بنیاد اور لغو ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کے فرمان کا مفہوم ہے کہ اصل قرآن یہی ہے جو اس وقت تمہارے ہاتھ میں ہے اور 2 دفتیوں یعنی 2 گتوں والی جلد میں موجود ہے، اور جو کوئی یہ کہے کہ اس میں کوئی کمی بیشی یا تحریف ہے تو وہ ہم میں سے نہیں ہے۔
لہذا ناظرین، شیعہ اور سنی قرآن میں ایک زیر یا زبر کا بھی فرق نہیں ہے، نہ ہی آیات قرآنی اور سورتوں کی تعداد میں کوئی فرق ہے، اور نہ ہی کوئی پارہ زیادہ ہے اور نہ ہی کم۔ تمام شیعہ سنی برادران کا ایک خدا، ایک رسول اور اسی قرآن پر ایمان اور یقین ہے۔ خدا ہمیں اتحاد بین المسلمین قائم کرنے اور نفرتوں کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اسی طرح کی ویڈیوز دیکھتے رہنے کے لیے ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو ملتی رہے۔ ہماری گزارش ہے کہ ہماری جو بھی ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا مت بھولیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔